अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मार्च 2026 की 9 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप लीड्स, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग स्टोरीज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के महबूब रहनुमा कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात, उनकी हेल्थ कंडीशन का मामला है। जबकि मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार, इसके वज़रा और अहदेदारों की जानिब से हर तरह के पैतरे, ओछे हथकंडे अपनाए जाने के बावजूद, ये अपने किए के ऊपर लेपा पोती करने के बावजूद असल से लोगों की तवज्जो नहीं हटा पा रहे हैं। आपको याद होगा, आज से ठीक 3 दिन पहले पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा कर दिया गया। आज फिर एक नई पॉलिसी, वो एलामिया तो अपनी जगह, लेकिन उसके जो पॉइंटर्स हैं उस तक पहुंचने से पहले जिन्होंने ऑस्टेरिटी ड्राइव का एक नया शोशा छोड़ा है, उसके ऊपर आप सबको बस ऊ करके साइड से निकल जाना चाहिए। लेकिन इन सब बातों में से अच्छी बात यह है, जिसके बारे में आप अक्सर कहते हैं कि वही हुआ जिसकी उम्मीद थी, वो ये है कि खान साहब के 3 बड़े केसेस कल से सुनवाई की जानिब चल रहे हैं 10 तारीख से। उम्मीदें वासिक है। जिस तरह की खत्ते की ये सिचुएशन डेवलप हो गई है और जिस तरह ओवरसीज चैप्टर के कुछ अहम रहनुमा मुबैना तौर के ऊपर पाकिस्तान के अंदर खान साहब से मुज़ाकरात के हवाले से मौजूद हैं, तो वो इस बात की अक्कासी कर रहे हैं कि शायद चीज़ें अब शिफ्ट मार रही हैं, टर्न मार रही हैं। जबकि जो नए सुप्रीम लीडर हैं, जो आयतुल्लाह अली खमनाई की जगह के ऊपर अब मुंतखब हुए हैं, जिनके ऊपर पूरी ईरानी कौम ने बैत की है, आलम इस्लाम तो कुछ नहीं बोला इस सारे मामले के ऊपर, मुख्तलिफ ममालिक ने तायद की बशमूल रशिया और उनको मुबारकबाद दी। वहाँ पर पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट सवाल होगा जो पूछना चाहिए। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। जिस वक्त ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तकरीबन अफ्तार का टाइम हुआ चाहता है। ये मैं आउटडोर बैठा हुआ हूँ, लोगों को लग रहा होगा चश्मा पहना हुआ है, आउटडोर बैठा हुआ हूँ, लेकिन ठीक ठाक ठंडी हवा चल रही है और इतने शदीद थपेड़े लग रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि मेरा ट्राइपॉड गिर जाएगा, मेरा ये मोबाइल फ़ोन गिर जाएगा। लेकिन क्योंकि खबर आप तक पहुँचानी है तो बड़ा ज़रूरी है। अफ्तार से चंद मिनट पहले ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। सबसे पहले जी, KPK हुकूमत ने इससे पहले कि फेडरल गवर्नमेंट सारा थंडर स्टील कर जाती, गो के उन्होंने पूरा थंडर क्रिएट करने में पूरा इनका किरदार है, KPK गवर्नमेंट ने बड़ा फैसला किया जी। KPK गवर्नमेंट ने किफ़ायत शारी के लिए, ऑस्टेरिटी ड्राइव के लिए जजेस से गाड़ियां वापस लेने का फैसला किया है। KPK के अंदर फ्यूल अलाउंस में 50% तक कमी कर दी है जी। सरकारी तकरीबात पर पाबंदी, पार्शल पाबंदी लगा दी गई है। हेलीकॉप्टर के कम से कम इस्तेमाल का कहा गया है और सरकारी मीटिंग्स अब ऑनलाइन हुआ करेंगी, ये भी फैसला कर लिया गया है। तो ये KPK गवर्नमेंट ने सबसे पहले किया है, जो कि पंजाब गवर्नमेंट को पहले करना चाहिए था। सबसे पहले तो आप अपना तैयारा बेचकर जो 11-12 अरब वो थे और कुछ और पैसे थे वो लोगों में तकसीम कर देते हैं। इस वक्त जो सिचुएशन बन गई है, और उसके कम से कम 1 महीने का रिलीफ तो आराम से दिया जा सकता था पेट्रोलियम प्राइसेस की मद में। अभी तक पेट्रोल प्राइसेस इंक्रीज करने का फैसला नहीं हुआ। आज की तारीख के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ, कोई नहीं पता अचानक ये कह दिया जाए कि आज 50 रुपये हम बढ़ा रहे हैं, लेकिन नेक्स्ट फ्राइडे तक तो एक्सपेक्टेड है, यानी कमिंग फ्राइडे तक तो एक्सपेक्टेड है। जबकि शहबाज शरीफ साहब ने जो कहा है ये सुनने लायक है। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि वफाकी काबीना किफ़ायत शारी मुहिम के तहत 2 माह की तनख्वाह नहीं लेगी, ना लेने का फैसला। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि आप पूरे के पूरे इलाके के ऊपर, ज़मीन के ऊपर कब्जा कर लें और कहें कि इसके अंदर से जो पहले 2 महीने की फसल आएगी ना, वो मैं नहीं ले रहा। यानी आप अरबों रुपए की प्रॉपर्टी हथिया लें और कहें कि ये जो गंदम होगी ना, मैं नहीं लूंगा। बिल्कुल ऐसा ही है कि आप लोगों के ऊपर अरबों रुपए का बोझ डाल दें और फिर बोलें कि हम लाखों रुपए की तनख्वाह 2 महीने के लिए नहीं लेंगे, वो भी आप किसी ना किसी सूरत में ले लेंगे। ये बहुत अफसोसनाक है। ये टोपी ड्रामे ना करें। ये जो फ्यूल ले रहे हैं, ये जो आप मरात ले रहे हैं, ये जो बिजली की मद में आपको एडजस्टमेंट्स मिल रही हैं, ये जो आपको प्रोटोकॉल और शाहाना लिविंग मिल रही है, जो आपको तैयारे दिए गए हैं, इनसे बाज आ जाए ना आप, तो फिर तो लोगों को समझ में आए। लोगों को ये टोपी ड्रामे करके ना दिखाएं। सीधी सीधी बात है। हमें आपके दुश्मन मुल्क बांग्लादेश के, पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश, दुश्मन मुल्क के अंदर बाकी जो बड़ी बड़ी पोजीशन के ऊपर बैठे हैं, उनकी तनख्वाह कितनी जी? हाँ जी 50,000 रुपए लूंगा, बस इसमें काम करके दूंगा। उसी में काम करते हैं
اور تبھی ان کے ملک کی ڈیموکریسی ترقی بھی کرتی ہوئی نظر آتی ہے. آپ کا بھلے بنگلہ دیش ہو یا آپ کے دشمن پڑوسی ملک ہو یا باقی ممالک ہو, ہمارے ہاں کیا بدماشی ہے, یہ نئی بدماشی ہے کہ جی میں تو اگلے میں 5 سال کے لیے تنخواہ نہیں لوں گا لیکن کٹ پوری لوں گا. یہ بدماشی چل رہی ہے, اس بدماشی سے نکلنے کی ضرورت ہے. ادھر جی اب ذرا آ جاتے ہیں آیت اللہ علی خامنائی کی جگہ جو مجتبی علی خامنائی منتخب ہوئے ہیں اس کے حوالے سے بی بی سی کی ایک سٹوری ہے. سوری مجھے تو تھوڑا سا چشمہ پہننا پڑے گا. بی بی سی کی ایک سٹوری ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. بی بی سی نیوز کہتا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے نئے سپریم لیڈر مجتبی علی خامنائی کو ٹارگٹ کرنے کی دھمکی دے دی ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ابھی مجتبی علی خامنائی کل ہی منتخب ہوئے, تو ٹارگٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ایلیمینیٹ کرنے کی دھمکی دے دی ہے. ادھر ایران ہٹ تل ابیب ود اے کلسٹر وار ہیڈ مومنٹس اگو, تھوڑی دیر پہلے ایران نے تل ابیب کو ٹارگٹ کیا ہے. ایران ہیز لانچڈ اے نیو بیرج آف میزائلز ٹورڈز اسرائیل, یہ آج کی لیٹسٹ آ رہی ہے. اچھا, 2 سال بعد پنجاب میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں شراکت اقتدار فارمولہ پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ضلعی کوارڈینیشن کمیٹیوں میں پیپلز پارٹی کے نمائندوں کو دینے کی جگہ دے دی ہے. پیپلز پارٹی نے اپنے نمائندوں کی فہرست پنجاب حکومت کے حوالے کر دی ہے. یہ ہینڈز اینڈ گلوز ہے. اگر آپ کو کہیں 1% بھی یہ محسوس ہوتا ہے نا کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ کانسٹیٹیوشنل پوزیشن کے اوپر ہے اور اس کو کوئی فائدہ نہیں ہونا, یہ آپ اپنے دماغ سے نکال دیں, کہانی کچھ اور ہے. اچھا, پورا ملک اس وقت جنگ کی کیفیت کے اندر ہے. ظاہر ہے کہ پوری کیفیت کو, پوری ہیٹ کو ایبزارب کر رہا ہے جو کہ ایران اور افغانستان کے جنگوں کی صورت میں ہمارے ارد گرد لگی ہوئی ہے. لیکن ہماری جو آئی ٹی منسٹر ہے نا وہ کسی اور پیٹرن کے اوپر چل رہی ہے. جی 5G اسپیکٹرم کی نیلامی کل ہوگی. 4 سے 6 ماہ میں 5G مکمل فعال ہو جائے گا. کوشش ہے لوگ زیادہ سے زیادہ 5G موبائل لیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, سلام پیش کرتے ہیں جی آپ کو. حالات یہ ہیں کہ جو فائر وال سے جو ہم سب کو خمیازے بھگتنے پڑے وہ ہم بھگت ہی رہے ہیں. اب آپ 5G کے چکر میں آ رہی ہیں. اللہ خیر کرے کہ 5G ہمیں مل جائے. ہمیں ڈیٹا موٹر ویز کے اوپر نہیں ملتا, 5G تو آپ بعد میں دیں گے. جی سعودی ارامکو از کٹنگ پروڈکشن ایٹ 2 oil fields according to Reuters reports. اچھا جی, انادلو نیوز ایجنسی کے مطابق چین کے بعد روس کا بھی نومنتخب ایرانی سپریم لیڈر مجتبی علی خامنائی کے حق میں بڑا بیان. روسی صدر پیوٹن کی مجتبی خامنائی کو مبارکباد. مجتبی خامنائی کو مکمل حمایت کا پیغام دیتے ہوئے پیوٹن نے کہا ہے کہ میں پورے اعتماد ہوں, آپ ایرانی قوم کو سخت آزمائشوں میں متحد کریں گے اور اپنے والد کا کام عزت کے ساتھ جاری رکھیں گے. میں ڈونلڈ جے ٹرمپ کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ مجتبی خامنائی آر یو ریڈی ٹو میٹ یور فادر. یہ مجتبی خامنائی کو انہوں نے کوٹ کیا, جبکہ وہیں پر خلیفہ بن سالم المنصوری کا کوٹ ٹویٹ ہے کہ 1 way ٹکٹ. یہ 1 way ٹکٹ ہے. یہ وہ افسوسناک مناظر ہیں جو ہم وٹنس کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. اب آئی ہوپ کہ یہ کٹنگ ریئل ہوگی, یہ اے آئی جنریٹڈ نہیں ہوگی یا فوٹو شاپ نہیں ہوگی, لیکن بہرحال کچھ ایسے ہی ہے. جی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں, سنیے گا ذرا, یہ بڑا حضرات توجہ, یہ بڑا امپورٹنٹ کامنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا کہ ہم ایران پر پہلے حملہ نہ کرتے تو تہران اسرائیل کو تباہ کر دیتا. اب آپ نے تہران پر پہلے تو تہران اسرائیل کو تباہ کر دیتا. اگر تباہی کا اتنا خدشہ تھا تو اسرائیل کو ہیڈ ٹو ہیڈ لینے دیتے, اس کے بعد دیکھتے آپ نے کیا کرنا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے جو آپ نے سوچ رکھا تھا. پہلے بھی یہ جنگ جو ہے سٹینڈ سٹل پر آئی تھی, اب بھی آ جاتی, لیکن آپ نے وہ نہ سمجھا. ہمارے دوست عدیل راجہ کہتے ہیں وفاقی کابینہ 2 ماہ کی تنخواہ نہ لینے کا فیصلہ ذرائع, اس سے بڑا ڈرامہ نہیں ہو سکتا. تنخواہ لو بھائی, باقی چیزیں چھوڑو, مفت گھر, پیٹرول, گاڑیاں, پروٹوکول, مہربانی کرو, ڈرامہ بند کرو. اچھا جی, کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے. کل پھر ملاقات کا دن ہے. جن لوگوں کے نام آ رہے ہیں ان میں مسٹر گوہر علی خان, مسٹر سلمان اکرم راجہ, مسٹر شفقت آوان, مسٹر علی زمان, مسٹر علی اعجاز بٹر, مسٹر نعیم حیدر پنجھوتا, یہ لوگ کل خان صاحب سے ملاقات کے لیے جائیں گے. جبکہ چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ ملک نے اعلان کیا ہے کہ منگل 10 مارچ کو دوپہر 1 بجے نارتھ پنجاب کے تمام ٹکٹ ہولڈر, تنظیمی عہدیداران اور کارکنان اڈیالہ جیل پہنچیں گے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ عمران خان کو مکمل طبی سہولیات فراہم کی جائیں, اہل خانہ کو فوری ملاقات کی جا دی جائے اور ان کی فوری رہائی کو یقینی بنایا جائے. اب کل کے دن کی امپورٹنٹ, جو سب سے امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے, ایک تو خان صاحب کے 3 عدد کیسز لگے پڑے ہیں, بہت امپورٹنٹ ہے, اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. خان صاحب کا ایک تو القادر ٹرسٹ کیس, اس کو اگر سن لیا جائے, بڑے اعتماد کے ساتھ سن لیا جائے تو شاید حالات جو ہے وہ بہتر ہو جائیں. ویسے یہ 2-3 کیسز ہی ہیں, توشہ خانہ کیس, القادر ٹرسٹ کیس اور پھر اسپتال منتقلی کیس, یہ 3 کیسز لگے ہوئے ہیں کل کے دن کے لیے. اور اگر اس کو سن لیا جائے
ضمانتیں خان صاحب کی بر وقت ہو جائیں تو میرا نہیں خیال کہ اور کوئی ایک بھی ایسا پوائنٹ ہے جس کو مد نظر رکھتے ہوئے خان صاحب کو جیل کے اندر رکھا جا سکتا ہے. لیٹس سی، لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ کہ کل کچھ بہتر ہو. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. آفتاب اقبال صاحب کہتے ہیں اللہ تعالیٰ عمران خان کی عمر دراز کرے، جو اس کی قسمت ہے. عمران خان نے جو حاصل کرنا تھا وہ کر لیا اور عوام کو اس بات کا پتہ ہے، بالکل پتہ ہے. خان صاحب کٹ ڈالا آپ نے. امریکی سینیٹر لنزے گراہم کہتے ہیں یہ اگر ایرانی حکومت گرے گی تو ہمارے پاس ایک نیا مشرق وسطیٰ ہوگا، ہم بہت سارا پیسہ کمائیں گے. کوئی نہیں پتا کہ آپ کے خوابوں کی قبر ایران کے اندر ہی کھود دی جائے، کوئی نہیں پتا. ایران میں معصوم بچوں کی شہادت پر ملالہ یوسفزئی صاحبہ کا کوئی بیان نظر نہیں آیا. اگر آپ نے دیکھا ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا. جبکہ نجم سیٹھی کہتے ہیں جو اچھے خاصے نیوٹرل آزاد کمیٹیٹرز ہیں ان سب کو یہ شک پڑنا شروع ہو گیا کہ کہیں ایران کے خلاف نیوکلیئر وار ہیڈ نہ استعمال ہو امریکہ کی جانب سے. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. میکسیمم کامنٹس آپ نے کرنے ہیں، دعا میں یاد رکھنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.